سکینہ یہ قلب کی اس
کیفیت کا نام ہے جس وقت اس پر انوار کا نزول ہو رہا ہوتا ہے. تو یہ ایسی علمی مجلس جو اللہ کی کتاب اور اس کے دین کے تعلیم و تعلق پر مشتمل ہو. پہلا انعام تو اللہ اس مجلس کو سکینہ کی صورت میں عطا کرتا ہے اور دوسرا انعام کہ رحمت اس مجلس کو گھیر لے, رحمت کے فرشتے اس کا احاطہ کر دیتے ہیں. اور بعض روایات میں آتا ہے کہ آسمان تک تہ بتہ فرشتے اس منظر کا نظارہ کرتے ہیں اور یہ اس احساس کے ساتھ کہ اچھا اس انسان کے بارے میں ہم نے کہا تھا اتنا فیہا من یمسک فیہا ویسک الدماء, اور اپنے بارے میں یہ کہا تھا کہ نحن نسبح بحمدک ونقدس اسمک. یہ وہ انسان ہے جو اس وقت اللہ کے گھر میں اللہ کے دین کا علم حاصل کر رہا ہے, اللہ کا ذکر کر رہا ہے. اور تیسرا انعام یہ ملائکہ اس کو گھیر لیتے ہیں فی من عندہ, اور اللہ اپنے ماحول میں ان لوگوں کو یاد کرتا ہے. تو رب العزت آپ کو اور ہمیں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس ارشاد کا وصال کرتا ہے. لیکن جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے انما وعدتم معلما, اور دوسرا ارشاد یہ ہے کہ وعدتم لتکملوا مکارم الاخلاق, یعنی میں معلم بھی ہوں استاد بھی ہوں اور میں مربی بھی تعلیم اور تربیت کا جو اجتماع ہے وہ ہمارا یہ مدرسہ ہے. ہمارے اکابر نے ہمیں ایسی تعلیم گاہیں عطا کی ہیں کہ جہاں پر علم بھی ہوتا ہے اور علم کے مطابق تربیت کی زندگی کی ہوتی ہے. اگر علم بھی نہ ہو تو پھر تو کوئی عمل, اور اگر علم ہے اور عمل نہیں ہے تو پھر وہ علم کوٹے سکے کی طرح ہے کہ جیب پر تو بوجھ لیکن بازار میں اس کی کوئی حیثیت نہیں. تو اس اعتبار سے بنیادی چیز یہ ہے کہ ہم علم بھی حاصل کریں دین کا اور ہماری زندگی بھی اس کے مطابق ہو, ہماری زندگی بھی ہمارے اس کے مطابق ہو. تو اس اعتبار سے امام بخاری نے اپنی کتاب کا آغاز کتاب الوحی سے کرتا ہے. کیونکہ انسان جب پیدا ہوتا ہے تو ابتدائے آفرینش کے وقت اس
کو شعور فطری حاصل ہوتا ہے، وہ بھوک کو محسوس کرتا ہے، وہ پیاس کو محسوس کرتا ہے، وہ سردی کو محسوس کرتا ہے، گرمی کو محسوس کرتا ہے، خوشی کو محسوس کرتا ہے، خوف کو محسوس کرتا ہے، لیکن اس کا اظہار وہ اپنے مخصوص طریقے سے کرتا ہے، کبھی رو پڑتا ہے اور اپنے والدین کو یا ماں کو اپنی طرف متوجہ کرتا ہے، تو ابتدا میں تو انسان کو اتنا ہی شعور ہوتا ہے، اس کو شعور فطری کہتے ہیں، لیکن اس شعور فطری میں انسان دوسرے حیوانات سے مختلف نہیں، یہی انسان جب بڑا ہو جاتا ہے اور عرصہ طفولیت کو پہنچ جاتا ہے تو پھر وہ ادراک کرتا ہے اشیاء حواس خمسہ کے ذریعے، کسی چیز کو چکھتا ہے حکومت ذائقہ کے ذریعے سے معلوم کرتا ہے کہ یہ میٹھا ہے، کڑوا ہے، پیتا ہے، گرم ہے، سرد ہے، کان سے وہ سنتا ہے تو قوت سامعہ کے ذریعے معلوم کر دیتا ہے کہ کیا آواز ہے، کس چیز کی آواز ہے، اچھی آواز ہے، بری آواز ہے، آنکھوں سے دیکھتا ہے تو قوت باصرہ کے ذریعے سے معلوم کرتا ہے کہ یہ کیا چیز ہے، سفید ہے، کالا ہے، قوت شامہ کے ذریعے سے جو چیزوں کو سونگتا ہے تو پتہ چلتا ہے کہ یہ خوشبودار ہے، بدبودار ہے، قوت ناجسا کے ذریعے کسی چیز کو چھوتا ہے تو پتہ لگتا ہے گرم ہے، سخت ہے، ٹھوس ہے، لیکن یہ جو حواس خمسہ کے ذریعے ادراک ہے جس کی جو وہ حیوانات سے مختلف نہیں، یہ تمام قوت ادراک کا حیوانات کو جہاں انسان کو اللہ تعالیٰ نے تمام حیوانات کے مقابلے میں جب ممتاز بنایا ہے تو وہ عقل کی بنیاد پر بنا ہے، عقل بہت بڑی نعمت ہے اور عقل بہت بڑی قوت ہے، عقل نے انسان کو کہاں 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 پہنچایا ہے، پوری دنیا کی تمام اشیاء کا ادراک کرتا ہے عقل کے ذریعے، نئی سائنس، نئی ٹیکنالوجی، نئے ادراکات، نئے ایجادات، نئے انکشافات، دنیا میں جو بھی ہو رہے ہیں اور ہوتے رہیں گے یہ سب عقل کی وجہ ہے، تو عقل یہ بہت بڑی قوت ہے اشیاء کے ادراک کا، لیکن عقل رہنما ہے، عقل بہت بڑا رہنما ہے، لیکن رہنمائی میں کافی ہے، عقل اس میں خطا اور انحراف کا امکان موجود رہتا ہے، کبھی ٹھوکر کھا جاتا ہے، عقل کے لیے حدود ہوتے ہیں، ایک حد تک کام کرتا ہے تو آگے نہیں کام کرتا، جیسے آنکھ ایک حد تک دیکھتی ہے تو آگے نہیں کرتی، کان ایک حد تک سنتے ہیں تو آگے نہیں سنتے، تو اسی طریقے سے عقل کی بھی کوئی حدود ہے اور بعض اوقات وہ ٹھوکر بھی کھاتا ہے، خطا اور انحراف کا بھی امکان رہتا ہے اس کے اندر، تو پھر اللہ رب العزت نے جو انسان کو خلیفہ بنایا ہوا ہے، پوری زمین کی خلافت اس کو عطا کی ہے، عظیم الشان منصب پر انسان کو فائز کیا ہے، خلیفہ اب جب اللہ نے مقام خلافت پر فائز کرنے کا ارادہ فرمایا تو ہے
تو مقام خلافت پر فائز ہونے کے لیے جو سبب فضیلت ہے وہ بھی اللہ تعالیٰ انسان کی فرما دیا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.